अस्सलाम वालेकुम। गौहर शाह मरहबा। आज हम बात करेंगे बहुत ही खास वीडियो पे, जो जिक्र किया जाएगा मरने के बाद रूह कहाँ जाती है। जब लोग मर जाते हैं लोग कहते हैं रूह अल्लाह के पास जाएगी या फिर कब्र में, मतलब जो इसकी डिटेल है उसके बारे में जानकारी हासिल करेंगे। और साथ में ये भी आप जानेंगे कि कब्र में किस चीज़ का हिसाब होता है और मैदान महशर में किस चीज़ का हिसाब होता है। क्या दोनों अलग-अलग होता है और मोमिन का रूह कैसे निकलता है। और दूसरा टॉपिक होगा सूरह यासीन से क्या रूह निकाली जाती है, सूरह यासीन पढ़ने से क्या होता है। और साथ में आप ये भी जानेंगे कि इल्लीन और सिज्जीन क्या है। ये उर्दू वर्ड है, इसके बारे में ज़रूर आप जानकारी हासिल कीजिएगा। और जन्नत में कौन जाता है। लोग कहते हैं जो नमाज या तिलावत पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, वो जन्नत में जाते हैं। क्या हकीकत में यही लोग जाते हैं या मोमिन जाते हैं या फिर जो नमाज तिलावत या रोज़ा नहीं रखते हैं, क्या वो नहीं जाते हैं। गैर मोमिन कौन है। और साथ में आप ये भी जानेंगे कि फरिश्तों के हिसाब और किताब होने के बाद अल्लाह अपने मोमिन से किस चीज़ का हिसाब और किताब करता है। यानी शब हिसाब किताब होने के बाद कब्र में और मैदान महशर में, ये दोनों हिसाब किताब होने के बाद क्या वो मोमिन डायरेक्ट जन्नत में जाता है, फिर लास्ट में अल्लाह उसका हिसाब किताब करता है। अगर करता है तो किस चीज़ का करता है। साथ में इसकी पूरी डिटेल हम जानेंगे इस वीडियो में। तो इस वीडियो को अगर आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये आवाज़ यूनुस साहब की है और जिक्र किया जाएगा उन्हीं के माध्यम से। आइए सुनते हैं, ध्यान से सुनिए। मकसूद अहमद मरवत ने सरगोदा पंजाब से सवाल किया है। अस्सलाम वालेकुम, गौहर शाह मरहबा। क्या मौत के वक्त ज़ाकिर क़ल्बी की रूह भी आसानी से निकाल ली जाएगी। जब फरिश्ते रूह आसमानों में लेकर जाते हैं तो 3 दिन लगते हैं पहुंचने में, तो इस रूह का कब्र वाला हिसाब कैसे होता है। इल्लीयीन सिज्जीन में क्या मामलात होते हैं। ज़ाकिर क़ल्बी हो या कोई गैर ज़ाकिर क़ल्बी हो, जब मौत का वक्त आता है तो मलकुल मौत का रूह निकालने का जो तरीक़ा है वो सबके लिए बराबर होता है। क्यों बराबर होता है? क्योंकि मलकुल मौत का काम रूह को निकालना है। वो ये डिसाइड करने का इख्तियार नहीं रखता कि कौन जो है वो जहन्नमी है, कौन जन्नती है, जो आसानी और मुश्किल पैदा करने का हक बजानिब हो। ठीक है ना। ये अल्लाह ने डिसाइड करना है यौम महशर में कि किसको कहाँ भेजना है। आप समझ गए मेरी बात। तो वो मलकुल मौत अपनी जो जॉब करता है, अपना जो काम करता है, वो इंतहाई इंसाफ के साथ करता है। कोई ज़ाकिर क़ल्बी हो या ना हो, उसने रूह निकालनी है, वो रूह निकाल के ले जाता है। ख़त्म हो गई बात। आसानी और मुश्किल ये चीज़ वहाँ पर है नहीं, वोकैबुलरी यहाँ पर है। अच्छा, अब लोग ये कहते हैं कि भाई फलां आदमी जो है बिल्कुल मरने वाला हो गया है लेकिन उसकी रूह नहीं निकल रही। ये लोगों की अपनी बनाई हुई कहानियां हैं। उसकी रूह क्यों नहीं निकल रही? इसलिए नहीं निकल रही कि जो अल्लाह ने मौत का वक्त मुकर्रर किया है वो नहीं आया। जब उसकी मौत का वक्त आएगा तो रूह निकल जाएगी। रूह का निकलना आसानी या मुश्किल वाली बात नहीं होती। अब लोग जो है, हमने देखा है ना, पाकिस्तान में भी हमने देखा है, हिंदुस्तान में भी यही प्रैक्टिस है कि अगर कोई बिल्कुल ही करीबुल मर्ग हो, बिस्तर पर पड़ा हो, सांसें आ रही हो और उसकी जान ना निकल रही हो, तो लोग कहते हैं जी बड़ी जो है ना तकलीफ में है, ये बड़ी परेशानी का आलम है, इसको सूरह यासीन पढ़ो ताकि जल्दी मर जाए।
وہ بھائی وہ اس لیے نہیں مر رہا کہ اس کا وقت نہیں آیا ابھی. جب وقت مقررہ آئے گا جو اللہ نے لکھا ہے وقت، اس وقت روح نکال لے گا. اب آپ سمجھ رہے ہیں کہ ملک الموت جو ہے وہ کھڑا ہو کر کے کھینچ کے روح نکال رہا ہے، نکلے نہیں رہی روح. ایسا تھوڑی ہے. وہ مقررہ وقت ہے، اس میں ایک لمحے کی تاخیر اور زیادتی نہیں ہو سکتی. جو وقت لکھا ہے اس پر روح نکالی جائے گی. جو یہ آسانی اور مشکل والی بات یہ لوگوں کی کہی ہوئی ہے، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. اچھا، اب بات روح نکلنے کی جو ہے اس کو مزید ایلیبوریٹ کرتا ہوں. جو ایک صوفی ہوتا ہے، جب اس کی روح منور ہوتی ہے وہ بھی تو کئی دفعہ نکل کر کے اوپر جاتی ہے. اگر اتنی مشکل ہوتی ہو تو پھر لوگوں کی ولیوں کی روحیں نکل کے عرش الہی پہ کیسے جائے گی؟ اتنا کوئی مشکل کام تھوڑی ہے. کیوں بھائی؟ تو اس روح کا قبر والا حساب کیسے ہوتا ہے؟ بھائی روح کا قبر والا حساب نہیں ہوتا. قبر میں حساب ہوتا ہے نفس سے، روح کا حساب کتاب محشر میں ہوگا. قبر میں جو حساب کتاب ہوتا ہے نا، وہ حساب کتاب ہوتا نہیں ہے، وہ سوال جواب ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ سوال جواب ہوتے ہیں وہ. اور عذاب ہوتا ہے. اب ہم نے پوچھا باطن میں کہ گناہ ہو گئے کسی کے نفس سے، اب اس پر عذاب قبر میں ڈالنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ باقی جو دیگر لوگوں کی قبریں ہیں ان کو محفوظ کرنے کے لیے اس پر عذاب ڈالنا ضروری ہے. کیوں؟ کہ اگر اس کے اوپر عذاب ہوتا رہے گا تو شیطان آ کے اس کی قبر سے اس کا نفس نکال کے نہیں لے جائے گا. وہ دیکھے گا یہ بزی ہیں، فرشتے عذاب ڈال رہے ہیں، مستقل اس کو عذاب میں رکھتے ہیں. جس کے بارے میں اللہ کو یہ ہوتا ہے نا کہ اس کے نفس کو شیطان نکال کے لے جائے گا، اس کے اوپر عذاب ہوتا ہے نفس پر. رہ گئی بات روح کی، تو روح کا عذاب جو ہے وہ جہنم میں ہوگا. اگر وہ جہنم میں جائے گی وہ عذاب ہی عذاب ہے. علیین اور سجین میں کیا معاملات ہوتے ہیں؟ علیین اور سجین یہ ایسا ہی ہے جتنا فرق ایک فلم میں اور اس کے ٹیزر میں ہوتا ہے. صحیح ہے نا؟ جس طرح بہت سے مالز یہاں پر اور کینیڈا اور امریکہ میں ایسے ہیں کہ جہاں ریسٹورینٹس کے باہر جو ہے ایک تھالی لے کے ایک بندہ کھڑا ہوتا ہے پیسٹری ریسٹورینٹ کے آگے کہ تھوڑا تھوڑا چکھ لو تاکہ لوگوں کو اچھا لگے اور اندر آ کے کھائیں. تو وہ فلیور دینے کے لیے. اسی طرح یہ فلیور ہے. علیین جو ہے وہ ایسا ہی ہے جیسے جنت ہے، اور سجین ایسی ہی ہے جیسے کہ دوزخ ہے. ٹھیک ہے نا؟ اب یہ جو لفظ سجین ہے یہ جمع ہے کس کی؟ سجن. سجن جو ہے عربی میں پریزن کو بولتے ہیں. کس کو بولتے ہیں؟ جیل خانے کو، جو پریزن ہوتا ہے نا، قید خانہ. تو سجین یعنی جمع، یعنی بہت ساری پرزنرز یعنی پریزنز. یہاں ان لوگوں کو ڈالا جاتا ہے کہ جن کے بارے میں فرشتوں کی رپورٹنگ یہ ہو کہ یہ تو پکا جہنمی ہے. ٹھیک ہے نا؟ اچھا، ذاکر قلبی کے بارے میں یہ پکا ہوتا ہے کہ یہ جہنم میں جا ہی نہیں سکتا، تو اس کو علیین میں ڈال دیں گے. پھر یوم محشر میں اس کا حساب کتاب ضرور ہوگا. اس نے نفس نے جو گناہ کیے ہوں گے اللہ تعالیٰ وہ معاف کر دے گا، کیونکہ اس نے جانا تو ہے جنت میں، ذاکر قلبی ہے. لیکن پیش ہوگا، پہلے سوال جواب ہوں گے. صحیح ہے نا؟ اور سوال جواب کے آخر میں یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من آتی اللہ بقلب سلیم، کامیاب ہو جائے گا وہ. چلو بھائی آخر میں دیکھو اور کیا کیا ہے اس کے عمل میں. اللہ تعالیٰ فرمائے گا وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، یہ جو اعمال تم نے بتائے، گناہ بتائے، یہ تو دیکھ لیے،
وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، اب اس کا سینہ کھنگالو، اس کے سینے میں جو دل نے عمل کیے ہیں وہ نکال کے دکھاؤ مجھے۔ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، اس کو حاصل کرو جو اس کے سینے میں چھپا ہے، وہ جو دل کا عمل ہے محبت کا۔ اس نے محمد رسول اللہ سے محبت کی تھی، اس نے گوہر شاہی سے محبت کی تھی، اس نے اللہ سے محبت کی تھی، یہ بھی تو دکھاؤ۔ اس کے دل کو پاک کس نے کیا ہے؟ آخر میں پھر جب یہ دکھایا جائے گا تو اللہ کہے گا چلو جی چھٹی۔ آپ نے یہ ویڈیو پورا دیکھا ہے، ہمیں امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس میں ذکر جو کیا گیا ہے مرنے کے بعد روح کہاں جاتی ہے، کون سے مومن جنت میں جاتے ہیں، اللہ کون سا سوال یا جواب کرتا ہے، فرشتے کون سے کرتے ہیں، میدان محشر میں کون سا سوال جواب ہوتا ہے، قبر میں کون سا سوال جواب ہوتا ہے، ان سب کے بارے میں ذکر کیا گیا ہے۔ ہمیں امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، لوگوں کو شیئر کیجیے، تمام مومن بھائیوں کو یہ ویڈیو بھیجیے تاکہ وہ اس چیز پہ جانکاری حاصل کر سکیں اور اپنے دین اسلام کو صحیح کر سکیں، اپنی نیت کو صحیح کر سکیں اور اللہ کے ذکر میں ہمیشہ لگے رہیں۔ تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا، اور آپ سے گزارش ہے، یہ ویڈیو کا ویو جو ہے بہت کم آ رہا ہے، امید ہے انشاءاللہ آپ شیئر کریں گے تو بہت زیادہ اور آئے گا اور لوگوں کے پاس یہ جانکاریاں حاصل ہوگی۔ پھر ملیں گے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم۔